بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والنخل ذات الأكمام جائیں جو اہل توحید ہوں. عبد القادر جیلانی نے بنیت الطالبین میں لکھا ہے کہ حنفی جو ہیں نعمان ابن ثابت کے ماننے والے وہ جہنم میں جائیں. اس کتاب پر اس حوالے پر بڑی لیدے ہوئی. اب ہم اس بات کو دیکھیں کہ 73 فرقوں میں سے جنت میں جانے والا، جیسا کہ معلوم ہے کہ ایک ہی گروہ ہے، اور جہنم میں جانے والے 72 ہیں. اب جہنم میں جانے والے 72 گروہ میں کیا یہ ممکن ہے کہ اہل توحید بھی جہنم میں چلے جائیں؟ تو یہ ناممکنات میں سے ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ہاں توحید نامی چیز باقی ہے ہی نہیں. ان سے مسائل میں گفتگو کرنا، آمین اور رفع الیدین پر بات کرنا اور فقہ حنفی کے مسائل پر گفتگو کرنا بیکار ہے، عبث ہے. پہلے ان کو عقیدے کی بنیاد پر پکڑو کہ تمہارا جو یہ عقیدہ ہے، یہ عقیدہ صحیح ہے یا غلط. ایک اور واقعہ جن سے یہ کہتے ہیں، یہ سوانح قاسمی ہے، محمد قاسم نانوتوی کی، اور اس کو ترتیب دیا ہے سید مناظر احسن گیلانی نے. دونوں فوت ہو چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم بس بزرگوں کی امداد سے مدد لینے کے ہم منکر نہیں ہیں، بزرگوں کی ارواح سے مدد لینے کے ہم منکر نہیں ہیں، بزرگوں کی روحیں آتی ہیں اور مدد کرتی ہیں. یہ دیوبندیوں کا عقیدہ. بریلوی یہ کہا کرتے تھے، ہر جمعرات کو روح آتی ہے اور گھر پر آ کر دروازہ کھٹکھٹاتی ہے اور پوچھتی ہے میرے لیے کیا پکایا. اگر کہا جائے مرغ مسلم ہے، قورمہ ہے، حلوہ ہے، تو کہتی ہے شاباش ہو تم پر کہ تم اس بات کے لائق تھے کہ تم یہ کام کرتے، تم میرے لائق فرزند ہو. لیکن اگر کہا جائے کہ آج تو گھر میں دال اور ساگ پکا ہے، تو کہتے ہیں لعنت ہو تم پر، ہمارے لیے یہی باقی بچا تھا. یہ دیوبندی بریلویوں کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ بریلویوں کی روحیں جمعرات کو آتی ہیں، اور یہاں اب ان کی روحیں کہتے ہیں بزرگوں کی ارواح سے
مدد لینے کے ہم منکر نہیں ہیں، یعنی بزرگوں کی روحیں آ کر مدد کرتی ہیں۔ کیسے؟ اشرف السوانح ایک کتاب ہے، اشرف السوانح میں ایک واقعہ ذکر کرتے ہیں اشرف علی تھانوی اپنے نانا کا۔ کہتے ہیں کہ اشرف علی تھانوی صاحب بیان کرتے ہیں کہ میرے نانا ایک دفعہ سفر میں تھے، اور سفر میں ڈاکوؤں سے لڑائی ہوئی۔ قصہ مختصر یہ کہ میرے نانا کے ساتھی تعداد میں کم تھے اور ڈاکو تعداد میں زیادہ تھے، انہوں نے سب کو قتل کر دیا، سب شہید، ڈاکو مال اسباب لوٹ کر چلے گئے۔ کہتے ہیں رات کو ایک عجیب بات ہوئی۔ کیا؟ کہ رات کو میری نانی کے پاس میرے نانا آئے اور مٹھائی کا ڈبہ لے کر آئے مرنے کے بعد۔ کہتے ہیں شہید ہونے کے بعد ایک عجیب بات ہمارے خاندان میں ہوئی کہ آئے بھی رات کو، دن کو نہیں آئے، چور ہمیشہ رات کو ہی آتا ہے ڈاکہ ڈالنے کے لیے، آئے بھی رات کو اور آئے بھی میری نانی کے پاس اور مٹھائی کا ڈبہ لے کر۔ سعودی عرب میں دوست ایک بریلوی اور ایک توحید والے کی آپس میں بحث ہوئی۔ وہ بریلوی کہنے لگا کہ میرے باپ جو ہیں وہ بہت بڑے بزرگ تھے، اور مرنے کے بعد میرے والد آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میرے والد جو ہیں وہ بزرگ ہیں اور رات کو میری اماں کے پاس وہ آتے ہیں۔ کہتے ہیں کیسے آ سکتے ہیں، مر گئے، مرنے کے بعد آنے کا تو کیا بنتا ہے؟ کہا نہیں آتے ہیں۔ آپس میں وہ جھگڑا چلا چلا چلا، آخر کار شرطے میں معاملہ چلا گیا، تھانے میں چلا گیا معاملہ۔ شرطوں نے دونوں کو بلا لیا کہ تم کیوں آپس میں لڑ جھگڑ رہے ہو، کسی نے جا کر شکایت لگا دی کہ یہ لڑنے مرنے کے لیے تیار۔ وہ کہنے لگا کیا بحث ہے تمہاری؟ کہنے لگا کہ یہ کہتے ہیں میرے والد رات کو آتے ہیں۔ کہتا ٹھیک ہے، آتے ہیں آتے ہیں، تمہیں کیا تکلیف ہے، جو مرضی ہے ان کے گھر میں، ان کے والد آتے ہیں رات کو آتے ہیں تو تمہیں کیا تکلیف ہے، ان کے آنے پر کیا اعتراض ہے تم کو؟ کہا نہیں، ان کے والد مر گئے ہیں۔ کہتا ہاں مر گئے مات؟ ہاں مر گئے۔ کہا اچھا، پھر اوئے پھر کون آتا ہے تیرے گھر میں، تیری ماں کے پاس کون آتا ہے، بتا جلدی بتا، جب تیرا باپ مر گیا مرنے کے بعد تیری ماں کے پاس اصل میں کون آتا ہے، دیکھ تو صحیح کون آتا کون ہے۔ اس نے وہی فیصلہ کر دیا کہ مرنے کے بعد تیرا باپ نہیں آ سکتا، آنے والا کوئی اور ہوگا۔ اب یہ اشرف علی تھانوی کے پاس، ان کی نانی کے پاس، ان کے نانا آئے، اب پتہ نہیں ان کے نانا کس کے رنگ میں آئے۔ کہا نہیں، میرے نانا ہی تھے، میرے ہی نانا۔ مٹھائی کا ڈبہ لے کر آئے، مٹھائی کا ڈبہ لائے اور کہنے لگے کہ ہم ہر روز آیا کریں گے۔ دیکھیں کتنا اختیار ہے بزرگوں کی روحوں کو آنے کا، کتنا اختیار۔ اللہ کہتا ہے اللہ یتوفی الانفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا فیمسک اللتی قضا علیہا الموت ویرسل الاخرى۔ اللہ کہتا ہے میں دو موقعوں پر روحیں قبض کرتا ہوں، ایک نیند کی حالت میں روح قبض کر لی جاتی ہے اور ایک موت کی حالت میں۔ جس کی نیند کی حالت میں روح قبض ہوتی ہے دنیا میں واپس بھیج دی جاتی ہے، اس لیے کہ ابھی اس کی زندگی باقی ہے، اور جس کی روح، جس کے بارے میں فیصلہ ہو جائے کہ یہ مر چکا ہے، فیمسک اللتی قضا علیہا الموت، اس کی روح کو روک لیا جاتا ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے اگر تو بد روح ہے وہ آسمان کے دروازے اس کے لیے بند ہو جاتے ہیں، فرشتے لپیٹتے ہیں بدبودار کپڑے میں اور فرشتے لعنتیں کرتے ہیں اس کی بدبو کی وجہ سے کہ سارا راستہ متعطل ہے، اور آسمان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے آسمان کے دروازے بھی نہ کھلیں گے اور یہ لوگ جنت میں بھی نہ جائیں گے جب تک کہ سوئی کے دھاگے میں تم اونٹ کو داخل نہیں کر دیتے ہو۔ جیسے سوئی کا کپڑے سینے والی سوئی ہے، اس کے باریک سے ناکے میں اونٹ داخل نہیں ہو سکتا ہے، ایسے ہی یہ لوگ نہ جنت میں جا سکتے ہیں نہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھلیں گے۔ کہا جاتا ہے لے جاؤ اس کو زمین میں پھینک، اب یہ کہ زمین میں قید خانے میں اس کی روح کو قید کر دیا جاتا ہے۔ دوسری روح وہ ہے کہ جس کے لیے خوشبودار کپڑے میں لپیٹا جاتا ہے، آسمان کی طرح بلند ہوتے ہیں، فرشتے کہتے ہیں کس اچھے آدمی کی روح کو لے کر جا رہے ہو، آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، جنت میں یہ پہنچ جاتی ہے۔ اللہ سبز، مسلم کی روایت ہے کہ اللہ سبز قسم کے پرندوں کے قالبوں میں ان کی روحوں کو ڈال دیتا ہے، اور پھر یہ روحیں کہا جاتا ہے جنت میں جہاں چاہتی ہو جاؤ، کھاؤ پیو، اور رات کو عرش کے نیچے جو پندیلیں اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے لٹکی ہوئی ہیں وہاں بسیرا کرنا۔ روحوں کے دو ٹھکانے ہیں، یا جنت یا وہ قید خانہ۔ جس کی روح جنت میں ہوگی وہ پھاپھاؤں کو ملنے کے لیے دنیا میں آنے کو تیار ہوگی کہ چلے میں پھاپھاؤں کو ملا ہوں، اتنے سال اس کے ساتھ میں نے گزارے ہیں، میں جا کر ذرا اس سے ملاقات کراؤں یا کچھ کھا پیا ہوں، لہسن پیاز ادرک وغیرہ یہاں جنت میں نہیں ملتے۔
جو جنت میں وہ موجود ہے وہ دنیا میں آنے کے لیے تیار کہاں ہے، اور جو قید خانے میں ہے اس کو فرشتے چھوڑنے کے لیے تیار کہاں ہے؟ یہ جو اشرف علی تھانوی کے نانا کہہ رہے ہیں کہ ہر روز آیا کریں گے، اس کا کیا معنی؟ کہ بزرگوں کو اس بات پر اختیار ہے کہ جب آئیں، جب چاہیں آئیں اور جب چاہیں جائیں، لیکن شرط یہ ہے کہ تم بتلانا نہیں کسی کو کہ اشرف علی تھانوی کے نانا آئے تھے، میں آیا تھا، یہ بتلانا نہیں کسی کو۔ اگر نہیں بتلاؤ گے پھر ہر روز آیا کریں گے اور مٹھائی کا ڈبہ لایا کریں گے۔ اشرف علی بیان کرتے ہیں کہ میری نانی اس ڈر سے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ ان کے گھر میں رات کو مٹھائی کا ڈبہ کون لے کر، کون دے کر گیا، سمجھیں گے کہ کوئی اشرف علی تھانوی کی نانی کا کوئی یار ہے جو ان کو رات کو مٹھائی کے ڈبے لاتا ہے، یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ نانا آئے تھے۔ لہٰذا نانی نے صبح ہی اعلان کر دیا، رات کو اشرف علی تھانوی کے نانا آئے تھے، اور جو اس بات کا اعلان تھا کہ جب اشرف علی تھانوی کے نانا نے شرط لگائی تھی کہ میرا راز بتلانا نہیں پھر میں آیا کروں گا، چونکہ انہوں نے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ بدنامی میری ہوگی، اس لیے صبح اعلان کر دیا۔ اشرف علی تھانوی لکھتے ہیں کہ اس کے بعد میرے نانا کبھی بھی نہیں آئے، آنا چاہیے تھا ان کو لیکن کبھی بھی نہیں آئے۔ کیا مانا؟ کہ بزرگوں کی روحوں کو اختیار ہے، جس کی چاہے مدد کریں، جس کو جہاں مرضی آئیں جائیں، یہ ہے وہ عقیدہ ہے توحید جس کو یہ ماننے والے۔ یہ بنیاد الطالبین کتاب ہے جس کے صفحہ نمبر 186 پر یہ بات موجود ہے، اہل بدعت کی پہچان، یہ باب باندھا ہے عبد القادر جیلانی نے، اور اس کا ترجمہ بھی، اس کتاب کا ترجمہ بھی امان اللہ خان ارمان سرحدی نے کیا ہے جو حنفی ہے، اور شیخ غلام علی اینڈ سنز پبلشر نے اس کو شائع کیا ہے جو حنفی ہے، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ ان لوگوں نے عبد القادر جیلانی کا رد کرتے ہوئے حاشی میں بہت سی باتیں لکھی ہیں۔ عبد القادر جیلانی صاحب یہ باب باندھتے ہیں کہ اہل بدعت کی پہچان، کہتے ہیں اہل بدعت کی بعض نشانیاں ہیں جن سے وہ جانے جا سکتے ہیں اور حدیث کی تحقیر کرتے ہیں۔ زندیق کی پہچان یہ ہے کہ وہ اہل حدیث کو جھوٹا کہتا ہے، فرقہ قدریہ اور اہل حدیث کو مجبرہ کہتا ہے، جہمیہ اہل حدیث کو مشبہ کہتا ہے، رافضی اہل حدیث کو ناسبہ کہتا ہے۔ یہ سب ایسی باتیں اس لیے کہتے ہیں کہ انہیں اہل سنت کے ساتھ دشمنی اور تعصب ہے۔ اہل سنت کا صرف ایک ہی نام ہے، یعنی اہل حدیث۔ 73 فرقے بنائے ہیں عبد القادر جیلانی نے، اور اس کا ذکر کیا ہے اپنی کتاب میں صفحہ نمبر 193 پر، کہا یہ 73 فرقے دراصل 10 گروہ پر مشتمل ہیں، جن کی تفصیل یہ ہے: اہل سنت پہلا فرقہ، پھر خارجی، شیعہ، معتزلہ، مرجیہ، مشبہ، جہمیہ، زراریہ، بخاریہ اور کلابیہ، یہ 10 بڑے بڑے گروہ ہیں جن کی مزید فرقوں کی تفصیل یہ ہے۔ تو یہ 73 فرقے بنائے ہیں ان 10 میں سے، اور ایک فرقہ اہل سنت کا، یہ ایک ہی گروہ ہے، یہ 73 فرقے اس طرح ہوئے۔ تو کہتے ہیں اہل سنت کا صرف ایک ہی نام ہے، یعنی اہل حدیث، اور اس کے سوا اور کوئی نام نہیں، اور بدعتی اپنا جو لقب اہل سنت رکھتے ہیں وہ ان کے نام سے لگاؤ نہیں کھاتا، جیسے کفار مکہ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ساحر، شاعر، دیوانہ، آصف زدہ اور کاہن رکھے تھے، حالانکہ ان ناموں کا آ حضرت کے نام اور آپ کی صفات سے دور کا بھی واسطہ نہیں۔ اہل سنت کا ایک ہی نام ہے اور وہ اہل حدیث ہے، اور اہل سنت ہی جنت میں جانے والا ہے۔ اور لکھتے ہیں عبد القادر جیلانی کہ جو بدعتی اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں، جیسا کہ بریلوی بھی اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں، دیوبندی بھی اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں، یہ اہل سنت نہیں، یہ حنفی ہیں مسائل میں اور اصول میں ہیں ماتریدی اور اشعری، اور سلسلہ تصوف میں یہ نقشبندی، قادری چشتی، سہروردی، اہل سنت نہیں ہے۔ تو عبد القادر جیلانی نے نقلی اہل سنت اور اصلی اہل سنت کی یہاں پہچان کروا دی کہ اصلی اہل سنت کون ہے اور نقلی اہل سنت کون ہے۔ اب اس میں ایک مرجیہ فرقہ، جس کا انہوں نے چوتھے نمبر پر ذکر کیا، گمراہ فرقوں میں سے چوتھے نمبر پر حنفیہ کا ذکر کیا، ہمارا ایک جگہ مناظرہ ہو رہا تھا تو کہنے لگے کہ یہ حنفیہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ وہ حنفیہ نہیں ہیں جو امام ابو حنیفہ ہیں، بلکہ یہ وہ ہیں
کہ جو حضرت علی کے بیٹے تھے محمد ابن حنفیہ، اس سے مراد وہ ہیں، انہوں نے اس بات کا یہ جواب دیا. اب عبد القادر جیلانی اس حنفیہ کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ حنفیہ ہیں کون؟ کہتے ہیں ایک فرقے کا نام حنفیہ ہے، یہ ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت سے منسوب ہے. ان کا عقیدہ ہے کہ ایمان یہ ہے کہ خدا اور اس کے رسول مقبول کو پہچانیں، زبان سے بھی اس کا اقرار کیا جائے، اور جتنی چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئیں ان سب پر ایمان لایا جائے. تو یہ ذکر کر کے نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ کا انہوں نے بتلا دیا کہ یہ مرجیہ فرقوں میں سے ہے، اور مرجیہ فرقہ گمراہ فرقوں میں سے ہے، اور گمراہ فرقے جہنم میں جانے والے ہیں، اور جنت میں جانے والا صرف ایک وہ اہل سنت ہے، اور اہل سنت کا ایک ہی نام ہے، وہ اہل حدیث ہے. اہل سنت نے جو لوگوں نے گھڑ رکھے ہیں، عبد القادر جیلانی کہتے ہیں ان کا اہل سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، کسی بدتی اہل سنت کا اصلی اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں، یہ خود انہوں نے اپنے نام کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ بنیاد الطالبین ہے، اور اس کے صفحہ نمبر 205 پر، اور صفحہ نمبر 193 پر، اور اسی طریقے صفحہ نمبر 186 پر یہ تین عبارتیں موجود ہیں، یہ آپ ان کو دکھا دیں. میں اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، یہ جو بزرگوں کی روحیں آ کر مدد کرتی ہیں، ایک حکایت ارواح حکایات اولیاء سے، اشرف علی تھانوی کی حکایت اولیاء سے، حکایت نمبر 247 ہے، وہ میں ذکر کرتا ہوں. کہتے ہیں حضرت عم محترم مولانا حبیب الرحمن صاحب مرحوم نے فرمایا کہ مولوی احمد حسن صاحب امروہی اور مولوی فخر الحسن صاحب گنگوہی، یہ دو نام آپ نے سنے ہیں، اور ان میں سے اس کتاب المغند علی المفند پر دستخط کرنے والوں میں سے احمد حسن صاحب امروہی دوسرے نمبر پر یہ تصدیق کر رہے ہیں، حضرت مولانا میر احمد حسن صاحب امروہی، ان کا نام یہ المغند علی المفند عقائد علماء دیوبند میں بھی، اس لسٹ میں بھی یہ شامل ہے. کہتے ہیں کہ آپس میں مولوی فخر الحسن صاحب گنگوہی میں باہم معاصرانہ چشک تھی، چشمک ہوتا ہے یا چشک ہوتا ہے؟ چشمک ہوتا ہے نا، غلط لکھا ہے. اور اس نے بعض حالات کی بنا پر ایک مخاصمہ اور متنازعہ لکھا ہوا ہے کی صورت اختیار کر لی، اور مولانا محمود حسن صاحب وہ اصل جھگڑے میں شریک نہ تھے، نہ انہیں اس قسم کے امور سے دلچسپی تھی. محمود حسن صاحب کو، یہ محمود حسن صاحب پہلے نمبر پر آتے ہیں جنہوں نے تصدیق کی ہے عقائد علماء دیوبند کی، اور دوسرے نمبر پر احمد حسن صاحب آتے ہیں. ان تین آدمیوں کا نام اس کتاب میں موجود ہے، ان میں سے دو کے دستخط اس کتاب پر بھی موجود. کہتے ہیں کہ محمود حسن صاحب کو اصل جھگڑے میں شریک نہ تھے، نہ انہیں اس قسم کے امور سے دلچسپی تھی، مگر صورتحال ایسی پیش آئی کہ مولانا بھی بجائے غیر جانبدار رہنے کے کسی ایک جانب جھک گئے، اور یہ واقعہ کچھ طول پکڑ گیا. اسی دوران میں ایک دن الگ صبح بعد نماز فجر مولانا رفیع الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا محمود حسن صاحب کو اپنے حجرے میں بلایا. یہ چوتھے اور آدمی ہیں رفیع الدین، جو دارالعلوم دیوبند میں ہے. مولانا حاضر ہوئے اور بند حجرے کے کباڑ کھول کر اندر داخل ہوئے. موسم سخت سردی کا تھا. مولانا رفیع الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ پہلے یہ میرا روئی کا لبادہ دیکھ لو. مولانا نے لبادہ دیکھا تو تر تھا اور خوب بھیگ رہا تھا. فرمایا کہ واقعہ یہ ہے کہ ابھی مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جسد انصری کے ساتھ میرے پاس تشریف لائے تھے. قاسم نانوتوی صاحب، جن کو مرا ہوا عرصہ گزر گیا، رفیع الدین صاحب جو دارالعلوم دیوبند میں غالباً محتمم تھے دارالعلوم دیوبند کے، ان سے کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں محمود حسن صاحب سے کہ دیکھو پہلے میرا روئی کا لبادہ دیکھو، یہ رضائی میری دیکھو. دیکھا تو محمود حسن صاحب نے دیکھا تو خوب تر تھا اور خوب بھیگ رہا تھا، یعنی پسینہ اتنا آیا ہوا تھا. کہتے ہیں کہ فرمایا کہ واقعہ یہ ہے کہ ابھی بھی مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جسد انصری کے ساتھ میرے پاس تشریف لائے تھے. جسد انصری سے مراد یعنی یہ پورا جسم ہے، روح نہیں آئی تھی بلکہ پورا جسم آیا تھا، جسم سمیت روح وہ اس کے ساتھ تشریف لائیں، جس سے میں ایک دن ایک دم پسینہ پسینہ ہو گیا اور میرا لبادہ تر بتر ہو گیا. جب میں نے اپنے سامنے مرے ہوئے قاسم نانوتوی کو سامنے دیکھا، کہنے لگے میں اس سے ایک دم پسینہ پسینہ ہو گیا اور میرا لبادہ تر بتر ہو گیا. اور
یہ فرمایا، قاسم نانوتوی صاحب نے کیا فرمایا کہ محمود حسن کو کہہ دو کہ وہ اس جھگڑے میں نہ پڑے، بس میں نے یہ کہنے کے لیے بلایا ہے۔ مولانا محمود حسن صاحب نے عرض کیا کہ حضرت میں آپ کے ہاتھ پر توبہ کرتا ہوں کہ اس کے بعد میں اس قصہ میں کچھ نہ بولوں گا۔ محمود حسن کو بھی یقین تھا کہ قاسم نانوتوی آئے، رفیع الدین کو بھی اس بات کا یقین تھا کہ قاسم نانوتوی آئے۔ فوراً محمود حسن نے توبہ کر لی، کس کے ہاتھ پر؟ رفیع الدین کے ہاتھ پر، کہ میں کچھ نہیں بولوں گا، بس میری توبہ۔ اب اشرف علی تھانوی صاحب کی رگ پھڑکتی ہے، وہ اس پر حاشیہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں یہ واقعہ روح کا تمثل تھا اور اس کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں، ایک یہ کہ جست مثالی تھا مگر مشابہ جست انصری کے، دوسری صورت یہ کہ روح نے خود عناصر میں تصرف کر کے جست انصری تیار کر لیا ہو مگر وقت گزر جانے پر پھر اس مرکب کو تحلیل کر دیا جاتا۔ کہتے ہیں دو ہی صورتیں ہیں، یا تو یہ ہے کہ وہ جست مثالی تھا، اصل نہیں تھا، مثالی جسد تھا، کہ اس طرح کا قاسم نانوتوی صاحب اس طرح کے تھے، ہاں اس طرح کا ایک جسد بن کر آ گیا۔ کہتے ہیں یا تو جست مثالی تھا یا جست انصری تھا، اور جست انصری کیسے بنا؟ جست انصری وہ جو ہمارا یہ جسم ہے سیم۔ کہتے ہیں کہ روح نے خود عناصر میں تصرف کر کے جست انصری تیار کر لیا۔ یہی عقیدہ، اس سے ملتا جلتا عقیدہ ہندوؤں کا ہے۔ مرنے والے کو کہتے ہیں دوبارہ جب آؤ گے نا، کتا بن کر نہ آنا، ہرن بن کر آنا، بکری بن کر آنا، شیر بن کر آنا۔ ان کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ روح بعد میں دوسرے جسم کے ذریعے سے دنیا میں واپس آ جاتی ہے۔ یہی عقیدہ دیوبندیوں کا ہے کہ قاسم نانوتوی کی روح نے خود ایک جست انصری تیار کیا اور اس کے اندر وہ سوار ہوئی اور اس کو لے کر دارالعلوم دیوبند میں پہنچ گئی۔ قاسم نانوتوی کیا خود اللہ کے نبی بھی بقول ان کے دارالعلوم دیوبند میں آتے رہتے؟ کسی نے پوچھا قاسم اللہ کے نبی سے کہ اللہ کے نبی آپ یہ اردو زبان کہاں سے بولنا سیکھ گئے ہیں؟ کہا اکثر مجھے دارالعلوم دیوبند آنا جانا پڑتا ہے، اس لیے وہاں آنے جانے کی وجہ سے مجھے اردو زبان آ گئی۔ اس کا حوالہ کیا ہے؟ یہی ارواح ثلاثہ کا حوالہ۔ چلیں اتنی ہی کافی ہیں لوگ، یہ وسیلے کی بات ہے نا، اس کا بیان ہم نے ابھی تھوڑا سا ختم کر لینا، بس تھوڑا سا۔ یہ ہے فضائل درود شریف، تبلیغی نصاب۔ آج کل انہوں نے تبلیغی نصاب کو فضائل اعمال میں بدل دیا ہے، تو یہ میں آپ کو ایک حوالہ بیان کرتا ہوں جو زکریہ صاحب نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ حضرت سفیان سوری سے نقل کرتے ہیں کہ میں طواف کر رہا تھا، میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ ہر قدم پر درود ہی پڑھتا ہے اور کوئی چیز تسبیح و تحلیل وغیرہ نہیں پڑھتا۔ میں نے اس سے پوچھا اس کی کیا وجہ، تو اس نے پوچھا تو کون ہے؟ یہ ارواح ثلاثہ کا حوالہ دے دیا آپ نے۔ تو ہر قدم پر درود ہی پڑھتا ہے اور کوئی چیز تسبیح و تحلیل وغیرہ نہیں پڑھتا۔ میں نے اس سے پوچھا اس کی کیا وجہ، تو اس نے پوچھا تو کون ہے؟ میں نے کہا میں سفیان سوری ہوں۔ اس نے کہا اگر تو اپنے زمانے کا یکتا نہ ہوتا اور میں نہ بتاتا اور اپنا راز نہ کھولتا۔ پھر اس نے کہا میں اور میرے والد حج کو جا رہے تھے، ایک جگہ پہنچ کر میرا باپ بیمار ہو گیا، میں علاج کا اہتمام کرتا رہا، ایک دم ان کا انتقال ہو گیا اور منہ کالا ہو گیا۔ میں دیکھ کر بہت ہی رنجیدہ ہوا اور انا للہ پڑھی اور کپڑے سے ان کا منہ ڈھک دیا۔ اتنے میں میری آنکھ لگ گئی، میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک صاحب جن سے زیادہ حسین میں نے کسی کو نہیں دیکھا اور ان سے زیادہ صاف ستھرا لباس کسی کا نہیں دیکھا اور ان سے زیادہ بہترین خوشبو میں نے کہیں نہیں دیکھی، تیزی سے قدم بڑھائے چلے آ رہے ہیں۔ انہوں نے میرے باپ کے منہ سے کپڑا ہٹایا اور اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا تو اس کا چہرہ سفید ہو گیا۔ وہ واپس جانے لگے تو میں نے جلدی سے ان کا کپڑا پکڑ لیا اور میں نے کہا اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے، آپ کون ہیں؟ آپ نے اور آپ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میرے باپ کی مسافرت میں احسان فرمایا۔ وہ کہنے لگے تو مجھے نہیں پہچانتا، میں محمد بن عبداللہ صاحب قرآن ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تیرا باپ بڑا گناہ گار تھا لیکن مجھ پر کثرت سے درود بھیجتا تھا، جس پر یہ مصیبت نازل ہوئی تو اس کی فریاد کو پہنچا اور میں ہر اس شخص کی فریاد کو پہنچتا ہوں جو مجھ پر کثرت سے درود پڑھتا۔ اللہ کے نبی فریادیں پوری کرنے والے اللہ تعالیٰ نہیں ہیں، خود ہی مدینے سے تشریف لے آتے ہیں۔ یہ تو ایک واقعہ ہے، اس سے ایک بڑا واقعہ بھی اس میں موجود ہے کہ بادل میں تشریف لے کر آتے ہیں، یہاں تو اس کے باپ کے منہ پر ہاتھ پھیرا، وہاں ماں کے منہ اور پیٹ پر ہاتھ پھیرتے ہیں۔
تو یہ لوگ ہیں جو ان کے عقائد ہیں جو ہم نے بیان کیے ہیں. تو میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر پھر انہوں نے ہم سے کبھی گفتگو کرنے کا کہا تو انشاءاللہ ہم ان کے باقی عقائد بھی جو ان کی کتابوں میں موجود ہیں ہم انشاءاللہ وہ بیان کریں گے, جس میں ان کے وہ عقیدے کفریہ شرکیہ جو ہیں وہ بھی بیان کر دیں گے. اس میں ایک آدھ چیز جو ہے وہ بھی میں تھوڑی سی بیان کر دیتا ہوں کہ عقیدہ وحدت الوجود میں ایک اور شعر ہے جو یہ کہتے ہیں, عشق معشوق عاشق اک کہہ کر سر وحدت سمجھا دیا کس نے, کہ عشق بھی وہی چیز ہے, معشوق بھی وہی ہے, عاشق بھی وہی ہے. عاشق عشق کرنے والے کو کہتے ہیں, معشوق جس سے عشق کیا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں, اور عشق وہ فعل ہوتا ہے جو عاشق کرتا ہے. کہتے ہیں عاشق بھی وہی ہے, معشوق بھی وہی ہے, عشق بھی وہی ہے. یہ جو وحدت الوجود کا جو عقیدہ ہے جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہا, ان سب کو ایک کہہ کر ہمیں یہ عقیدہ سمجھ آ گیا. یہ ہے صفحہ نمبر 215 پر, اور اسی طرح صفحہ نمبر 205 پر بھی آخری شعر جو ان کا غزل ہے اس کا آخری شعر میں پڑھ دیتا ہوں, جس میں وہ یہ کہتے ہیں, ہو آستانہ آپ کا امداد کی جبیں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں درکار یا رسول اللہ. کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ کا در ہو اور سجدے کون کر رہا ہو, امداد اللہ مہاجر مکی. نبی کی قبر پر سجدہ کرنا شرک ہے. ہم بھی اللہ کے نبی نے فرمایا, لعنت کرے اللہ تعالیٰ یہودیوں اور عیسائیوں پر, اتخذوا قبور انبیائہم مساجدہ, انہوں نے نبی کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. یہ اللہ کے نبی نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں بات بیان کی. آپ نے چادر اپنے چہرے سے ہٹائی, بخار آپ کو چڑھا ہوا تھا, آپ نے فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى, اللہ لعنت کرے یہودیوں اور عیسائیوں پر, انہوں نے اپنے قبروں اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. اور یہاں یہ کہہ رہے ہیں ہو آستانہ آپ کا امداد کی جبیں, کہ اللہ کے نبی در آپ کا ہو اور پیشانی امداد اللہ مہاجر مکی کی ہو اور اس سے زیادہ کچھ نہیں درکار یا رسول اللہ. تو یہ ہے ان لوگوں کے عقائد اور ان لوگوں کی باتیں. رومی کا اشعار جس کو حاجی زکریا صاحب اپنی کتاب میں تبلیغی نصاب میں ذکر کرتے ہیں, کہتے ہیں ترحم یا نبی اللہ ترحم, اے اللہ کے نبی رحم کیجئے, اے اللہ کے نبی رحم کیجئے. رحم کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے. اس کے صفحہ نمبر 806 پر ان کے اشعار کا ترجمہ کرتے ہوئے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آجزوں کی دستگیری, بے قصوں کی مدد فرمائیے, اور مخلص عشاق کی دلجوئی اور دلداری کیجیے. آجزوں کی دستگیری, بے قصوں کی مدد فرمائیے. بریلوی کہتے ہیں پیرانے پیر دستگیر, دستگیر میں نے دست پکڑنے, بازو پکڑنے, ہاتھ پکڑنے والا اور اس کے اٹھانے, یہی الفاظ کہتے ہیں زکریا صاحب دیوبندی. آجزوں کی دستگیری, بریلوی کہتے ہیں پیرانے پیر دستگیر. زکریا صاحب کیا کہتے ہیں اللہ کے نبی کو, آپ دستگیری فرمائیے. کیا فرق رہا بریلویوں اور دیوبندیوں میں؟ یہ جھوٹ ہے. دیوبندی اہل توحید ہیں, ان کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے, رشتہ ناتا ہو جاتا ہے. بریلوی شرک کرتے ہیں, ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. جو علماء یہ عقیدہ رکھتے ہیں ان کو آپ جا کر یہ سی ڈی تحفے میں دیجئے, تاکہ ان کو بھی پتہ لگے کہ ان لوگوں کے عقائد کیا واقعی عقائد حقہ ہیں, توحید والے ہیں, یا ان کے عقائد کفریہ شرکیہ ہیں. جو ہمارا دعویٰ تھا ہم نے وہ ثابت کر دیا کہ علماء دیوبند کے عقائد کفریہ شرکیہ ہیں, اور ان کے عقیدے کی کتابوں سے ہم نے ثابت کیا. کوئی جا کر یہ نہ کہے کہ یہ انہوں نے اپنی طرف سے کوئی کتابیں اٹھائی ہیں اور ان کے فوٹو جو ہم نے دے دیے ہیں, لہٰذا ہر آدمی دے سکتا ہے. گستاخی اللہ اور اس کے رسول کی تو ٹاپک بہت طویل ہے, اور انشاءاللہ کبھی پھر موقع ملے گا تو ہم بیان کریں گے. اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اب اگر کسی نے کوئی سوال کرنے ہیں مختصر تو سوال کیجئے, کیونکہ سوا 12 ہونے ہیں اور نماز کا وقت. شاہ صاحب اکثر یہ آپ میرے خیال ان کو کر لینے دیجئے پہلے, تاکہ ٹائم بچ جائے, یہ زیادہ ضروری ہے. اکثر یہ لوگ نزول الابرار اور عرف الجادی, یہ دو اسپیشل کتابیں یہ پیش کرتے ہیں کہ یہ علماء اہل حدیث کی کتابیں ہیں, اور ان میں جو مسائل موجود ہیں وہ بھی علماء اہل حدیث کے عقائد اور مسائل ہیں ان کے. تو اس کے بارے میں وضاحت کیجیے. انہوں نے ایک کتاب یہ چھاپی ہے, یہ نفس کے پجاری,
اور اس میں انہوں نے زیادہ جو ان کے حوالے دیے ہیں وہ نزول الابرار اور عرف الجادی کے ہیں، اور چند ایک حوالے دوسری کتابوں کے انہوں نے دیے ہیں. تو یہ میں پہلے آپ اس کی وضاحت کر دیں کہ یہ کتابیں کن کی ہیں اور کن لوگوں نے لکھی ہیں اور ان کا ہمارے ساتھ کچھ تعلق ہے یا نہیں ہے، پھر میں مسائل آپ کو بتاتا ہوں، آپ بتائیے. اصل میں یہ لوگ چاہتے ہیں کہ تالاب میں سب ننگے ہو جائیں، جب سب ننگے ہو جائیں گے پھر ایک دوسرے کو کیا برا کہیں گے؟ تالاب میں سب ننگے ہیں تو ایک دوسرے کو کیا کہیں گے کہ ہم بھی ننگے ہیں، تم بھی ننگے ہو، سب ننگے ہیں بھائی. بعض لوگ ایک بستی سے آ رہے تھے، ان کی ناکیں ٹھیک تھیں، اور جس بستی کی طرف وہ جا رہے تھے ان کے ناک کٹے ہوئے تھے. اب جب یہ لوگ قریب آنے لگے تو جن کے ناک کٹے ہوئے تھے انہوں نے سوچا کہ یہ تو ہمارا مذاق اڑائیں گے، کیوں نہ ہم ہی ان کا مذاق اڑانے لگ جائیں. جب وہ قریب پہنچے کہنے لگے، وہ نکو آ گئے، نکو آ گئے، نکو آ گئے، یعنی جن کے ناک ہیں وہ آ گئے. بھائی ناک تو عیب نہیں ہے، ناک تو صفت ہے، اس کی خوبی ہے. جن کے ناک کٹے ہوئے ہیں یہ اس میں برائی موجود ہے. تو ان کا حال بالکل ایسے ہی ہے، یہ کہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم ان پر بھی وہی بات اچھال دیں جو یہ ہم پر اچھال رہے ہیں. ہم ان پر کیا الزام لگاتے ہیں کہ تم اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں اپنے امام کی تقلید کرتے ہو، ان کے مسائل مانتے ہو یا اپنے علماء کی باتیں مانتے ہو. اب انہوں نے کہا کہ اس کا اب جواب تو کوئی نہیں، واقعی وہ مانتے ہیں اپنے علماء کی باتیں، جیسا کہ ہمارا یونس نعمانی سے مناظرہ ہوا، اور اس مناظرے میں انہوں نے سب سے بڑا اعتراض یہ کیا کہ یہ جو ہے دلیل قطعی نہیں ہے. یہ مانا کہ یہ بخاری میں آئی ہے کہ قرآن کچھ کہہ رہا ہے، حدیث کچھ کہہ رہی ہے، اور فقہ حنفی کچھ کہہ رہی ہے، تقلید وہ اسی کی کر رہے ہیں. جیسا کہ اس میں ایک حوالہ بھی موجود تھا کہ سورۃ فاتحہ کو پیشاب سے بھی لکھا جا سکتا ہے، اگر کسی کو پتہ ہو کہ اس میں شفا ہے اور اس کی نفسیر بہہ رہی ہو تو اپنے خون اور اپنے پیشاب سے سورۃ فاتحہ کو پیشانی پر لکھ دو تو اس میں جو ہے وہ وَهُوَ الْفَتْوَى، فتویٰ ہمارا اسی پر ہے، مفتی میں یہ قول ہے کہ اس پر فتویٰ بھی وہ دے رہے ہیں. تو یہ لوگ اس بات کو تو پہچانتے ہیں کہ قرآن اور حدیث ہمارے مسائل کو ثابت نہیں کرتی، بلکہ قرآن حدیث میں کچھ ہے اور ہمارے مسائل کچھ ہیں. لہذا انہوں نے زیادہ سے زیادہ زور یہ لگایا ہے کہ چلو اہل حدیثوں کو بھی یہ کہو کہ اہل حدیثوں تم بھی ہمارے طرح ننگے ہو، اس تالاب میں ہم سب ننگے ہیں. کیوں؟ کہ تمہاری کتابوں میں بھی یہی کچھ لکھا ہوا ہے. پہلی بات یہ ہے، ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں ہم کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اگر کسی کی بات اللہ اور اس کے رسول سے ٹکرا جائے گی ہم اس کی بات کو رد کر دیں گے، اس کی بات کو تسلیم نہیں کریں گے. یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور یہ عقیدہ ہم تقریباً ہر جمعے بیان کرتے ہیں. یہ واضح ہے، کوئی یہ چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ کوئی آدمی یہ سمجھے کہ شاید یہ چھپائی ہوئی بات ہے جو آج واضح کر رہے ہیں. یہ عقیدہ تمام لوگوں نے ہماری تقاریر اور ہمارے دروس کو سنا. اب محمود الحسن ہو، یہ اپنا وحید الزماں صاحب ہو، نواب صدیق الحسن خاں ہو، یا کوئی اور ہو، اگر کوئی ایسی بات لکھتا ہے جو قرآن اور حدیث سے ٹکراتی ہے ہم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. وحید الزماں کے جو زیادہ یہ حوالے پیش کرتے ہیں، حیات وحید الزماں میں یہ بات موجود ہے کہ جب وحید الزماں اصل میں پہلے شیعہ تھا، ان کا بھائی اہل حدیث تھا، انہوں نے وحید الزماں کو اس طرف لگا دیا کہ تو ترجمے کیا کر، احادیث کے ترجمے کیا کر. وہ احادیث کے ترجمے کرتا کرتا حدیث پر عمل کرنے لگ گیا. عقیدے میں ابھی وہی بگاڑ موجود تھا، اس لیے بخاری شریف کی جو ترجمہ ہمارے ہاں چھپا ہوا ہے، وحید الزماں کا جو ترجمہ اور حاشیہ ملتا ہے، اس میں یزید کو لکھا ہے کہ یزید پلید ہے، یہ شیعہ کی زبان ہے جو وہ بول رہا ہے. وحید الزماں صاحب نے جب اس ترجمے شروع کیے وہ احادیث پر عمل کرنے لگے، لیکن عقیدہ وہی بگڑا ہوا رہا. اس لیے جب علماء اہل حدیث نے ان کی یہ کتابیں دیکھیں، علماء اہل حدیث نے جب یہ کتابیں وحید الزماں کی دیکھیں تو ان سے اختلاف کیا اور ان سے ناراض ہو گئے. جب وحید الزماں کی زندگی میں ہی علماء اہل حدیث ان کتابوں سے برات کا اظہار کر گئے ہیں تو اب ان کو ہمارے لیے حجت بنا کر پیش کرنا کوئی دکھ بنتی ہے؟ ہمیں یا تو غیر مقلد نہ کہو، ایک طرف ہمیں کہتے ہیں کہ تم غیر مقلد ہو. غیر مقلد کا معنی کیا؟ کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کی بات نہیں مانتے، نہ امام ابو حنیفہ کی، نہ شافعی کی، نہ مالک کی، نہ احمد ابن حنبل کی، اور نہ باقی اماموں کی،
نہ شیعہ کے 12 اماموں کی. جب ایک طرف تم ہمیں غیر مقلد ڈکلیئر کر چکے ہو کہ یہ غیر مقلد ہیں, تو ہم پر جو چیز حجت ہے وہ قرآن و حدیث ہے جس کو ہم مانتے ہیں, جو ہمارا دستور ہے. آج تک کیا ہم نے اپنی تقاریر میں کسی کو یہ کہا ہے کہ نزل الابرار ہماری کتاب ہے اس پر عمل کرنا چاہیے, عرف الجادی ہماری کتاب ہے اس پر عمل کرنا چاہیے, یا کنز الحقائق جو ہے وہ ہماری کتاب ہے اس پر عمل کرنا چاہیے. اب یہ کتاب جو چھاپی ہے جمعیت اہل سنہ لاہور, دیوبندیوں نے یہ کتاب چھاپی ہے ہمارے لیے کہ یہ لو تم, تمہاری یہ کتابیں ہیں چھاپ ہم رہے ہیں. کیوں؟ وہ اس تالاب میں ہم سب کو ننگا دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم کہیں, تم کہو گے کہ تم امام بنیفا کے مقلد ہو, ہم کہیں گے تم وحید الزماں کے مقلد ہو, تم نواب صدیق حسن خان کے مقلد ہو. حالانکہ ہماری تقاریر اور ہمارے دروس میں اس بات کا واضح اعلان ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات کے مقابلے میں کسی کی بات نہیں مانتے. اور تم یہ کہتے ہو محمود الحسن نے یہ بات لکھی ہے تقریر ترمذی میں, کیا کہتے ہیں؟ الحق والانصاف ان الترجیح للشافعی فی هذه المسئلہ, اس تجارت کے مسئلے میں حق اور انصاف کی بات یہی ہے کہ امام شافعی کو ترجیح ہے. کیوں؟ پچھلی لائنوں میں ذکر کرتے ہیں من جہت الاحادیث والنصوص, قرآن کی آیات امام شافعی کا ساتھ دے رہی ہیں, نبی کی احادیث امام شافعی کا ساتھ دے رہی ہیں. جب قرآن کی آیات امام شافعی کا ساتھ دے رہی ہیں اور نبی کی احادیث امام شافعی کا ساتھ دے رہی ہیں, تو تم کیوں نہیں قرآن حدیث پر عمل کرتے, اس مسئلے کو کیوں نہیں مانتے؟ کہتے ہیں نحن مقلدون یجب علینا تقلید امام ابی حنیفہ تا, ہم مقلد ہیں اپنے امام کے, ہم پر ہمارے امام کی تقلید واجب ہے. حق اور انصاف مانتے ہوئے کہ حق کے مقابلے میں کیا ہوتا ہے باطل, انصاف کے مقابلے میں کیا ہوتا ہے ظلم اور زیادتی, حق اور انصاف یہی ہے کہ بات امام شافعی کی قرآن حدیث کے مطابق ہے. لیکن ہم یہ قرآن حدیث والی بات ماننے کے لیے اس لیے تیار نہیں کہ ہم اپنے امام کے مقلد ہیں. تم یہ بات کہتے ہو کہ تم امام قرآن حدیث کے مقابلے میں تم اپنے امام کی تقلید کرتے ہو, یہ بات ثابت ہے. لیکن ہم کتاب و سنت کے مقابلے میں ابراہیم علیہ السلام کی بھی بات ماننے کے لیے تیار نہیں. ہمارا عقیدہ تو دیکھو, ہاں عقیدے کے مطابق ہم پر اعتراض کرو کہ تمہارے قرآن میں یہ لکھا ہے, تمہاری حدیث میں یہ لکھا ہے, جیسا کہ یہ اپنی تقاریر میں کہتے ہیں اہل حدیثوں کی بخاری میں یہ لکھا ہے. وہ مانتے ہیں اس بات کو کہ اہل بخاری اہل حدیثوں کی ہی ہے. ہاں تم بخاری کی احادیث پر اعتراض کرو, ہم انشاءاللہ جواب دیں گے, لیکن تم کہیں وحید الزماں کو پیش کرتے ہو, کہیں نواب صدیق کو پیش کرتے ہو, کہیں ثناء اللہ امرتسری کو پیش کرتے ہو, یہ ہمارے لیے حجت نہیں. اگر ہم تمہاری طرح گو کھاتے تو تم اس کو پیش کر سکتے تھے, لیکن ہم نے پہلے دن ہی سے اس بات کا اعلان کیا, ہمارے ایک ہاتھ میں اللہ کا قرآن ہے اور دوسرے ہاتھ میں محمد رسول اللہ کا فرمان. کہتے ہیں یہ امین صفدر امین اکاڑوی کی کتاب ہے مجموعہ رسائل, جس کی موت مباہلے کی وجہ سے ہوئی. امین اکاڑوی کے ساتھ ہمارا مباہلہ ہوا. عابد پور ایک جگہ ہے کبیر والا, اس کی تحصیل ہے, ضلع اس کا پہلے خانے وال تھا, ملتان تھا, اب خانے وال ہے. وہاں پر جب ہم نئے اہل حدیث ہوئے, میرے درمیان اور اس کے درمیان مناظرہ طے ہوا تھا, مناظرہ نہ ہو سکا اور ان کے درمیان اور ہمارے درمیان مباہلہ ہوا, اور مباہلے میں وہ آدمی جو ان کی جماعت کی طرف سے نمائندہ بن کر آیا تھا بغیر وضو کے مباہلہ کرنے لگا, تو ہم نے اس کو زبردستی وضو کروایا. وضو کروانے کے بعد ہم نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ ہم میں سے جو حق پر ہے وہ زندہ رہے, اور جو باطل پر ہے جس کا مذہب باطل ہے وہ اس کی زندگی میں فوت ہو جائے جو حق پر ہے. الحمدللہ ہم زندہ ہیں اور وہ مر چکا. یہ وہی امین اکاڑوی ہے جس کی کتاب مجموعہ رسائل ہے, جس میں وہ لکھتے ہیں صفحہ نمبر 6 پر, غیر مقلدین میں اگرچہ کئی فرقے اور بہت سے اختلافات ہیں, اتنے اختلافات کسی اور فرقے میں نہیں ہیں, مگر ایک بات پر غیر مقلدین کے تمام فرقوں کا اتفاق اور اجماع ہے, وہ یہ ہے کہ غیر مقلدوں کو نہ قرآن آتا ہے نہ حدیث, کیونکہ نواب صدیق حسن خان, میاں نذیر حسین, نواب وحید الزماں, میر نور الحسن اور مولوی محمد حسین اور مولوی ثناء اللہ وغیرہ نے جو کتابیں لکھی ہیں, اگرچہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے قرآن و حدیث کے مسائل لکھے ہیں, لیکن غیر مقلدین کے تمام فرقوں کے علماء اور عوام بالاتفاق ان کتابوں کو غلط قرار دے کر مسترد کر چکے ہیں. جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے, الفضل ما شاہدت به الاعداء, جیسا کہ عربی میں کسی نے کہا تھا کہ جو فضیلت اس بات میں ہوتی ہے کہ دشمن گواہی دے, جیسے اللہ کے نبی کے بارے میں دشمنوں نے گواہی دی تھی کہ یہ صادق ہے, یہ امین. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جو غیر مقلدین حضرات ہیں وہ ان کتابوں کو رد کر چکے ہیں. جب ہم رد کر چکے ہیں تو ہمارے سامنے پیش کیوں کرتے ہو؟ اب یہ جو کمپلیٹ چھپا ہے اس میں مختلف مسائل لکھے ہیں, ہم ان مسائل کو مانتے ہی نہیں.
ہاں ایک اور حوالہ تذکرۃ الرشید کا کہ رشید احمد گنگوئی صاحب کہتے ہیں آپ نے کئی مرتبہ بحیثیت تبلیغ یہ الفاظ زبان فیض ترجمان سے فرمائے، یہ ہے ان کا عقیدہ اصل۔ سن لو حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور میں اور بقسم کہتا ہوں کہ میں کچھ نہیں ہوں مگر اس زمانے میں ہدایت اور نجات موقوف ہے میرے اتباع پر۔ رشید احمد گنگوئی کہتا ہے حق وہی ہے جو میری زبان سے نکلتا ہے، ادھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں میری زبان سے حق ہی نکلتا ہے، لا یخرج منہ الا حق، میری زبان سے جب بات نکلے گی حق نکلے گی۔ یہ کس کو فرمایا؟ عبداللہ بن عمر بن عاص کو۔ آپ نے حدیث لکھنے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا کہ تم حدیث کیوں نہیں لکھتے؟ لوگوں نے کہا، انہوں نے جواب دیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ نہ لکھا کرو، پوچھ کر لکھا کرو، ہو سکتا ہے کوئی بات صحیح ہو کوئی غلط ہو۔ اس موقع پر اللہ کے نبی نے فرمایا میرے منہ سے جو بات نکلے گی حق نکلے گی۔ اور یہ رشید احمد گنگوئی کہتے ہیں حق وہی ہے جو رشید احمد گنگوئی کی زبان سے نکلتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں ہدایت اور نجات میرے اتباع پر موقوف ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من اتانی دخل الجنہ، جو میرے پیچھے چلا جس نے میری اتباع کی وہ جنتی ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ ہدایت اور نجات میرے اتباع پر ہے، یہ نبی کا مقابلہ نہیں تو کیا ہے؟ غیر مقلد ہیں یا ہم اہل حدیث ہیں؟ یہ واضح کریں، ہم اہل حدیث ہیں، مقلد کا متضاد موقف ہوتا ہے۔ چاہے یہ ہم کو غیر مقلد کا لقب ہمیں کس نے دیا، کیوں نے دیا کہ ہم مقلد ہیں، ہم چار اماموں کو ماننے والے ہیں اور یہ غیر مقلد ہیں۔ ہم نے کہا چلو جب غیر مقلد خود کہہ رہے ہو، ہم اہل حدیث ہیں، یہ تو بات واضح ہے، تم جب ہمیں غیر مقلد قرار دے رہے ہو تو پھر ہمارے مقابلے میں وہ کتابیں کیوں پیش کر رہے ہو جن کو ہم خود رد کر چکے ہیں؟ ہاں جی، وہ آپ کیا سوال کر رہے تھے؟ پوچھیں پہلے آپ، وہ پوچھیں پہلے ان کا سوال۔ یہ قبرستان میں جانا اور ان کو دعا کرنا یہ ہے؟ قبرستان میں جانا سنت ہے، وہاں جا کر دعا کرنا سنت ہے، لیکن اگر اس کا عقیدہ صحیح ہے اس کے لیے دعا کریں، اگر وہ قبروں کا پجاری مرا ہے اس کے لیے دعا کوئی نہیں۔ مطلب ہے کہ اگر ماں باپ جو ہے فوت ہو جائے، ہاں ان کے لیے جا سکتے ہیں، جس کا عقیدہ صحیح ہے وہ جائے اور ان کے لیے دعا کرے، جانا سنت ہے، کون منع کرتا ہے؟ یہ شریعت یا جہالت محمد پالن حقانی حنفی کی کتاب ہے، دیوبندی کی کتاب ہے۔ کہتے ہیں ہمارے حنفی مسلک میں کافر کو بھی اے کافر کہنا منع ہے، تو پھر ایک مسلمان کو کافر کہنا اور لوگوں سے کہلوانا کیسے جائز ہوگا؟ بڑی شرم کی بات ہے کہ ہمارے زمانے میں بعض لوگ فساد، بغض، عناد اور فرقہ پرستی کے جھگڑوں میں مبتلا ہو گئے ہیں، اپنی پیٹ بھرائی کے لیے دوسروں کو لہابی، وہابی، بدتی، گمراہ، کافر، غیر مقلد وغیرہ وغیرہ کہتے پھرتے ہیں۔ ایسے لوگ نفس پرست ہوتے ہیں، یعنی ان دیوبندی علماء نے خود اس کی تردید کی کہ یہ جو غیر مقلد ہم اہل حدیثوں کو کہتے پھرتے ہیں، کہیں وہابی کہہ دیتے ہیں تو یہ صحیح نہیں، یہ نفس پرست۔ اچھا حضرت، مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے بیان سنا، آپ کا درس سنا، کچھ کتابیں ہمارے ادھر ہیں جو میرے دیکھنے میں آئیں ہیں، تو ہمارے بھی علماء کرام آئے، کوئی بات نہیں بن سکی، قول ایسا تھا کہ نہیں ہو سکی، بات بنی نہیں یا بنانا نہیں چاہتے تھے؟ چلیں جو بھی، آپ بڑے ہیں تو وہ نہیں کر سکتے، تو نہیں جو بات ہے، کیونکہ میرا اتنا شعور وہ نہیں ہے، پڑھائی نہیں کہ میں وہ کروں، تو میں اب ان کے پاس بھی اتنی کتابیں تھیں، اس سے چلیں کم ہوں گی، جس میں آپ اس بات کو ذرا واضح کر دیں نا تاکہ اس کی ابہام نہ رہے، بات بنی نہیں یا وہ بنانا نہیں چاہتے، وہ تو آئے تھے، آپ کا تجزیہ کیا ہے؟ صحیح صحیح، وہ تو آئے تھے، آپ کے مطابق میں بالکل نہ ان کی سائڈ لے رہا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے، نہ آپ کی، وہ بھی آئے تھے، لیکن اب آگے یہاں جگہ کم جو بھی ہے وہ اس کو ایک علیحدہ کر دیں، ٹھیک ہے؟ جگہ کا نہیں تھا، جگہ یہی کہہ سکتے ہیں، اب انہوں نے کہا جی کرسیاں رکھیں، اس طرح بات ادھر سے چار یہاں سے بولتے تھے، ایک دو وہاں سے مسئلہ گڑبڑ ہو رہا تھا، باہر جا کے کھپ پڑ گئی، ہم نے تو کہا تھا کہ تین آدمی آ جائیں، تین ہمارے ہوں گے، اب وہ اتنے بڑے مجمع کو کنٹرول کون کرے، ادھر سے کوئی بولتا، حالانکہ ان کو وہاں سے منع لائے کیوں وہاں سے، وہ آپ کے کسی ساتھی نے وہ پتہ نہیں کوئی اعلان کیا، پھر اس طرح بات تو پھیل جاتی ہے، نہیں لانے کو منع بھی کر سکتے، ہم بھی ملا سکتے تھے، ہم نے منع کرے، چلے جو بیٹھے، اچھا چلے جو بھی، اب ان کے پاس جو کتابیں تھیں کافی، چلیں اس سے کم ہوں گی، اس میں آپ کے جو پڑھے لکھے ہیں انہوں نے حوالے دیے ہوئے،
تو اب کس طرح وہ کیا جائے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے؟ وہ تو سارے وہ بھی اٹھا کے لائے تھے. وہ کون سی کتابیں لائے تھے؟ کافی کتابیں تھیں جس طرح یہ ہماری پڑھی ہوئی ہیں, فضائل اعمال ہے اور جو اسی قسم کی کتابیں لائے تھے جو عرف الجادی ہے, یہ کنزالقائق ہے, یہ وہ آپ کے اس ہمارے ہمارے علماء بھی کتابیں لائے تھے. جی جب ہم نے یہ کہہ دیا کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات کے علاوہ کسی کی بات مانتے ہی نہیں, ٹھیک ہو, جس کی بات قرآن حدیث سے ٹکرا گئی ہم مانتے ہی نہیں, اگر کسی نے لکھا غلط لکھا. جب آپ خود اپنے اچھا کچھ چیزیں ایسی کہ وہ انہوں نے کہا کہ آپ حدیث سے ثابت, انہوں نے کہا تھا کہ ہم کروائیں گے, جو آپ کرتے ہیں کیا ثابت؟ مثلاً کوئی مثلاً پہلے یہ کہ آپ تراویح 20 پوری پڑھتے ہیں آپ لوگ, دوسرا یہ کہ وتر میں جو ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے وہ حدیث سے ثابت ہے. ہم کرتے, ہم سب کچھ کرتے. مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ آپ اگر سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ مسائل میں بھی پڑھے ہی نا. بنیاد کیا ہے عقیدہ؟ جس آدمی کا عقیدہ کفریہ شرکیہ ہو اسے نماز پڑھنے کا فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں نا, کوئی بھی عمل کرنے کا اسے فائدہ نہیں. ان کو یہ کہو کہ تم ثابت یہ کرو کہ اہل حدیثوں کے عقائد کفریہ شرکیہ ہیں. بہرحال نئے اس کا فائنل بہتر یہی ہے کہ اس پروگرام کو دوبارہ ٹائی اپ کیا جائے, 10 بندے صرف آپ کے بیٹھیں, 10 ان کے بیٹھ جائیں, جنہوں نے بولنا ہے وہ بولیں, آپس میں مناظرہ بات کرنی ہے اس کو کلیئر. کون کرے گا؟ میں اپنے ان کو کہوں گا کہ میں تو وہیں تھا آخری ٹائم تک, میں نے ان کی بات سنی, مجھے تسلی ہوئی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن بہتر یہ ہے کہ اگر زیادہ بھی بیٹھنا چاہتے ہیں آپ وہ کریں اور کوئی اس کا کلیئر کریں, وہ اپنا بولیں, آپ اپنا موقف. اچھا فرض کریں آپ کی بات پر وہ تیار نہیں ہوتے, نہیں آتے, پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ غلط ہوں گے. تو غلط ہوں گے, صحیح ہے. ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں, ٹھیک ہو, پوری پوری اجازت دیتے ہیں, ٹھیک ہو. آپ جائیں 10-10 آدمیوں کی بات ان سے طے کریں, ٹھیک ہو, کہ 10-10 آدمی ہم آپس میں بیٹھ کر گفتگو کریں گے, چاہے وہ 10 علماء لے آئیں, چاہے وہ عام آدمی لے آئیں. لیکن اس میں یہ کہ کچھ جس پہ وہ بات کرنا چاہیں آپ کریں گے, جس اس پہ بات نہیں, ہم پہلے عقیدے پر بات کریں گے. جیسے آپ نے پہلے یہ بات کہی کہ عمل کا کوئی فائدہ نہیں اس وقت تک جب تک کہ عقیدہ صحیح نہ ہو, ہمارا یہ دعویٰ ہے جس کو ہم ثابت کریں گے. اگر نہ ثابت کر سکے تو ٹھیک ہے, وہ کہہ دیں جی عقیدہ تو ہمارا صحیح ہے دونوں لوگوں کا, ٹھیک ہے. اگر یہ ثابت, اگر یہ عقیدے پر پہلے بات ہوگی ہماری, سب سے پہلے اپنا وہ مواحد ہونا. چلے ہم آپ کو ایک اور چھوٹ دیتے ہیں, ان کو یہ کہیں کہ اپنے آپ کا مسلمان ہونا امام ابو حنیفہ سے ہی ثابت کر دیں, قرآن حدیث تو دور کی بات ہے, لکھ دیں گے آپ. ہم عقیدے پر گفتگو کریں گے سب سے پہلے, ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم ثابت کریں گے کہ علماء دیوبند کے عقائد کفریہ شرکیہ ہیں, اور اگر اس کے مقابلے میں وہ ثابت کرنا چاہیں کہ علماء اہل حدیث کے عقائد کفریہ شرکیہ ہیں, بڑے مزے سے بیان کریں. اچھا دوسرا یہ کہ مجھے 5-6 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا میں ان کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہا ہوں, مجھے آج تک ان میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی کہ قبروں پہ جا کے یہ قبروں سے مانگتے ہوں, بالکل کلیئر. وہ میں آپ کو فرق بتلا دیتا ہوں, بریلویوں اور دیوبندیوں میں فرق یہ ہے کہ دیوبندیوں کے گٹر کا ڈھکنا بند ہے اور بریلویوں کے گٹر کا ڈھکنا کھلا ہوا ہے. بریلوی قبر پر جا کر جھکے گا بھی, مانگے گا بھی, لیکن دیوبندیوں میں جو عقائد کفریہ شرکیہ ملیں گے ان کی کتابوں میں ملیں گے. کیسے؟ جیسے امداد اللہ مہاجر مکی نے کہا کہ آستانہ آپ کا ہو, یہ کتاب ان کی ہے ہماری, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آستانہ آپ کا ہو اور جبین امداد اللہ مہاجر مکی کی ہو. یہ نبی کے دروازے پر جھکنا, اپنی جبین جھکانا, اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ کرنا جائز ہے؟ نہیں جائز ہے, بالکل. یہ لکھا نا انہوں نے, انہوں نے یہ لکھا کہ ہو ہو کہتے کہتے خود اللہ بن جائے. یہ جو آپ نے آج تک آپ نے یہ فضائل صدقات میں یہ بات دیکھی زکریا صاحب کی, کہ زکریا صاحب یہ کہتے ہوں کہ اللہ میں وہی کچھ ہوں جو کچھ تو ہے, میں تیرا ہی ذل تیرا ہی وجود, میں اور تو خود شرک در شرک ہیں. یہ کتاب ہم نے چھاپی یا انہوں نے چھاپی؟ ان کو یہ کہیں کہ اپنی کتابیں اٹھا رہے ہیں ہم ان میں سے نکال کر دکھا دیتے ہیں, جب ان کی چھپی ہوئی کتابوں میں اتنا بڑا کفر موجود ہے, ٹھیک ہے, تو ہم ان پر ان سے مسائل پر گفتگو کیسے کریں؟ آپ پھر اس طرح کریں گے جو آپ کی وہ چھپی ہوئی ہیں جو آپ کے علماء کرام نے لکھی ہیں, پھر ان کو کوشش کریں کہ رکوائیں. ہم تو کس نے چھاپی ہماری کتاب ہے, چھاپی کس نے؟ اہل سنت, جمعیت اہل سنت نے, صحیح ہو گیا, دیوبندیوں نے. اس کا معنی یہ ہوا کہ ہم کتابیں نہیں چھاپتے, وہ چھاپتے ہیں. صحیح, ہم نے ان کتابوں کو, امیر اکاڑی صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ غیر مقلدین نے ان کتابوں کو رد کر دیا ہے. اچھا دوسرا یہ, ایک منٹ بات پوری شاید, صحابہ اکرام کی شان میں سننے میں آیا کہ آپ کے ساتھیوں سے کہ ہم لوگ گستاخ ہیں, میں نے آج تک کوئی ایسی بات نہیں دیکھی. آپ نے دیکھی نہیں نا؟ نہیں, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. نہیں ہے ہی نہیں کبھی. اگر دکھا دی تو پھر ابھی دکھا دیتا ہوں.
ہمارے کتنے علماء کرام شہید ہوئے آدم تاری آپ کے اس میں ہے، ایک شیعہ کے کفر کو لڑکارا ہوا ہے، حالانکہ کوئی ایسی جماعت نہیں جو اس ٹائم اس قسم کی مذہبی جنگ لڑ رہی ہو سوائے سپاہ صحابہ یا لشکر جھنگوی. ٹھیک ہے، اب بھی میں گستاخی ایک بتاتا ہوں، امین اکاڑوی صاحب نے ایک کتاب لکھی ہے تجلیات سب کا، اس میں انہوں نے ایک حوالہ دیا ہے کہ ایک گدا اور کتیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں، ایک گدی اور ایک کتیا آگے صف کے آگے کھیل رہی ہیں، اور اللہ اللہ کے نبی اور صحابہ کی نگاہیں گدی کی شرمگاہوں پر پڑ رہی ہیں. یہ گستاخی ہے کہ نہیں؟ اور یہ مسئلہ کیا ثابت کرنا ہے؟ ان کی فقہ میں ایک مسئلہ موجود ہے، کہتے ہیں کہ اگر عورت کی شرمگاہ شہوت سے دیکھا جائے تو نماز نہیں ٹوٹتی ہے، لیکن قرآن دیکھنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے. لو نظر المصلی الی المصحف وقرع منہ بطلت صلاته، اگر نمازی قرآن کو دیکھ کر پڑھ لے، اس کی نگاہ قرآن پر پڑ جائے اور وہ قرآن کو دیکھ کر پڑھ لے، کہتے ہیں اس کی نماز لا الہ فرج امرأۃ بشہوت، لیکن عورت کی شرمگاہ کو شہوت سے دیکھنے پر نماز باطل نہیں ہوتی. اب اس کا انہوں نے جواب کیا دیا ہے؟ کہا دیکھا اللہ کے نبی بھی تو گدی کی شرمگاہ کو دیکھ رہے تھے، ان کی نماز باطل ہو گئی، صحابہ بھی تو گدی کی شرمگاہ کو دیکھ رہے تھے. یہ گستاخی ہے کہ نہیں؟ اور گستاخی میں بتلاتا ہوں، حضرت انس اور حضرت ابو ہریرہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ لوگ غیر فقیہ تھے، تمہارے امام تو فقیہ بن گئے سب کے سب، اور یہ غیر فقیہ تھے، ان کو دین کی کوئی سمجھ بوجھ نہیں تھی. کہتے ہیں کہ اگر یہ نبی کی حدیث بھی بیان کریں تب بھی ان کی حدیث کو چھوڑ دو، نہ مانو. یہ گستاخی ہے کہ نہیں؟ بس ٹھیک ہے حضرت، اس کا انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ دوبارہ ٹائی اپ ہو، اور وہاں مزید بالکل اگر وہ ٹائی اپ کے لیے تیار نہ ہو تو آپ کا ہمارے ساتھ یہ وعدہ ہو کہ جیسے آپ نے کہا کہ وہ میں اعلان کروں گا، اگر وہ غلط ہیں آپ رک سکتے اور آپ ہمارے ساتھ. ٹھیک ہوگی، بہت شکریہ. وہ محفل سنی ہے، دونوں طرف صورتحال دیکھی ہے، اس کے بارے میں آپ کیا تبصرہ کرتے ہیں؟ کیا ہم یہ تبصرہ کرتے ہیں جی کہ یار حدیث حق پر ہے، باقی جو یہ بندیز ہو گیا وہ سب بھاگ گیا، وہ میدان میں نہیں آیا، بارے سے نعرہ بازی کی مرشد آ گیا، بھاگ گیا میدان چھوڑ، شور شرابہ ڈال لیا، نہ حدیث سنا ہے اس نے نہ قرآن سنا ہے، وہی منافقوں والا بات کیا اور بس شور شرابہ ڈال کے چلا گیا، بھاگ گیا. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ بہتریے گا. آپ نے دیکھا ادھر کہ آج چند مسائل کے اوپر ڈسکس ہونی تھی، اور ہمارے ماشاء اللہ علماء کرام آئے، اور ان کے بھی علماء کرام آئے لیکن وہ باہر کھڑے نعرے لگاتے رہے، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ مسئلہ کال نہیں تھا جو انہوں نے کیا، مسئلہ کال یہ تھا کہ یہ لوگ آ کے ادھر بیٹھ جاتا تو جو قرآن اور حدیث سے وہ بھی دلیل پیش کرتا، ہم بھی پیش کرتا، تو کوئی مسئلہ حل ہو جاتا. لیکن انہوں نے جو کام کیا نا، یہ بچوں والا کام کیا، بار نعرے بازی شروع کیا اور ادھر سے شور شرابہ ڈال کے واپس چلا گیا، یہ مسئلہ کال نہیں تھا. آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ یہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ وغیرہ کے نعرے لگائے ہیں، حالانکہ یہ توحید کا بڑا دعویٰ کرتے ہیں، یہ بڑی اونچی اونچی آواز کے ساتھ انہوں نے نعرے لگائے ہیں، اور علماء دیوبند، اور یہ ظاہر کیا، لوگوں کو تاثر یہ دیا کہ جیسے ہم جیت کے جا رہے ہیں. یہ تو بات ہے نا کہ دعویٰ اور کسی کا کرتا ہے اور کام اور طرح کرتا ہے، تو اس لیے یہ مناظرہ بھی منعقد ہوا تھا، تو یہ لوگ جب نہیں بیٹھا تو پھر بات ختم ہو گئی. بھائی جان، آپ نے کیا دیکھا ہے آج جو سارا معاملہ ہوا ہے، اس میں آپ کس کو کہنا میں غلطی کے اوپر سمجھتے ہیں؟ بھائی جی، اصل ہمارا جو دیکھنا ہم نے یہ تھا کہ آمن سے بات ہو جائے، کوئی شرارت نہ ہو، تو جو آمن سے بات ہوتا ہے اس کے لیے تو یہ ضروری ہے کہ قرآن و حدیث پہ آرام سے بات کیا جائے، تو تب بات ظاہر ہو جاتا تھا. مگر انہوں نے کافی بندے اکٹھا کیا، وہی بندے اکٹھا کیا جو مومن نہیں تھا، ان لوگوں کو ہم جانتا ہے، وہ شریر قسم کے لوگ ہیں، نشائی شرابی لوگ ہیں جو انہوں نے لایا تھا ادھر ہی، اور انہوں نے نعرہ بازی کیا کہ پلان جو نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ سب باتیں انہوں نے کیا. تو قرآن و حدیث پہ یہ
بیٹھا نہیں ہے, متفق نہیں ہے. انہیں آپ نے دیوبندیت کے انہوں نے نعرے لگایا اور یہ اسلام دین کا جو تعلق ہے انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. یعنی کہ آپ نے یہ واضح طور پہ دیکھ لیا کہ ان کے پاس حق نہیں ہے, اگر حق ہوتا تو یہ لازمی بیٹھتے سامنے آتے اور بات کرتے, جو دلائل ہم پیش کرتے ان کا وہ رد کرتے, ٹھیک ہے, جو ہم ان کے اوپر اعتراضات کرتے ان کا وہ رد کرتے. لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ ہم یہ اعتراضات کے جواب نہیں دے سکتے تو انہوں نے باہر سے ہی شور وغیرہ ڈال کے اسی میں آپ یہ سمجھے کہ وہ چلے جائیں. اصل میں یہ آیا اس لیے تھا کہ کوئی شر یہ بنائے اور جھگڑا کرے اور مار پیٹ کرے چلی جائے, مگر ہم یہ نہیں چاہتا تھا کہ یار کوئی ایسا بات کھڑا ہو جائے. تو ہم نے امن سے جو ہے نا ہم بیٹھا تھا اور ہم نے سن لیا اور دیکھ بھی لیا کہ یہ لوگ حق پہ نہیں ہے اور باطل ہے, اور باطل کا بھاگنا مقدر ہے. جیسا یہ بھاگ گیا اسی طرح انشاءاللہ سب باطل بھاگنے والا چیز ہے جو بھاگ گیا. بالکل جار حق و ظاہر الباطل جی ان الباطل کان ظہوکا, ان کے نادان زیادہ تھے لوگوں کے. تو آپ یہاں ایک اور بات بھی بتلائیں کہ وہ اتنی زیادہ تعداد کیوں لے کے آئے تھے, جبکہ جو دوسری طرف تھے جو اہل حدیث ہیں وہ صرف میرا خیال 20 کے قریب تھے, جبکہ وہ 60-70 سے بھی زیادہ معلوم ہوتا ہے, اس سے بھی زیادہ تھے. اس کا جو یعنی کہ مسلک ہے وہ اس بات پہ ہے کہ طاقت پہ لوگوں کو پکڑتا ہے اور طاقت پہ وہ جو ہے نا اپنا دین پلاتا ہے. حالانکہ ہمارے پاس قرآن اور حدیث ہے, ہم قرآن اور حدیث کے ذریعے سے لوگوں کو سمجھاتا ہے اور اسی پر جو ہے نا وہ رہتا ہے, اور ان کے پاس طاقت اور بدماشی ہے جیسا انہوں نے دکھایا اسی طرح جناب وہ کرتا رہتا ہے. بھائی آپ بھی ادھر تھے؟ جی میں ادھر تھا جب پہلا پروگرام ہمارا ہوا جس میں ہم نے دعوت دی کہ درس ہوگا. تو آپ نے جو انگریزوں والی بات استعمال کی کہ یہ اہل حدیث والے انگریزوں کی پیداوار ہیں, تو وہ یہاں آئے باضابطہ طور پر ہم نے مہمان نوازی کی ان کی, یہاں بیٹھے, پھر ان کی طرف سے جو پانچ آدمی تھے انہوں نے یہ تحریریں لکھ کر دی اور اس پر دستخط ہوئے پانچ پانچ آدمیوں کے کہ ہم اس پر مناظرہ کریں گے. جب وہ پیچھے سے انہوں نے کوئی بات کی کسی اپنے علماء سے تو انہوں نے پھر کوئی نیا کہا کہ جی نہیں آپ تحریر لکھوا لیں, پھر وہ تحریر لکھائی گئی, پھر اس کو بدلا گیا, پھر جب وہ اس پر بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھے, یعنی کہ دلائل نہیں تھے کتاب و سنت کے مطابق, اس طرح ان کی یہ مختلف تحریریں بدلتی رہی بار بار. اور جب یہاں آئے تو یہاں پہلی تحریر میں انہوں نے اس بات کو پہلے تحریر لکھوا کر جب مولانا فاروقی صاحب نے یہ ظاہر کیا کہ یہ دیوبند کی بنیاد کب رکھی گئی, تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارا یہ اعتراض ہے, ہم دیوبندی ہے ہی نہیں, آپ یہاں سے کاٹ دیں. اس بات پر وہ اصرار کرنے لگے, پھر فاروقی صاحب نے وہ کاٹ دیا کہ دیوبند نہیں ہے. آج جب انہوں نے کہا جی ہم حنفی ہیں, تو آج جب انہوں نے نعرہ لگایا تو اس نعرے میں یہ بات انہیں کی بتائی ہوئی بات تھی کہ ہم دیوبند نہیں, اسی پر وہ نعرہ لگوایا کہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ اور دیوبند مسلک زندہ باد. وہ جس آدمی کی یہ زبان ہی نہیں کہ وہ ممبر رسول کے پاس بیٹھ کر کہتا ہے کہ یہاں سے کاٹ دیں ہم دیوبندی نہیں ہیں, تو آج جب مناظرے کے لیے آئے تو دیوبندی کے نعرے لگوا رہے ہیں. ایسے لوگوں کے ساتھ کیا مناظرہ ہو سکتا ہے جو کتاب و سنت کا علم نہیں رکھتے, صرف جہالت پر زور دے رہے ہیں لوگوں کو, اور لوگوں میں یہ تاثر دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم نے نعرے بازی کی, ہم باہر ہیں. ان کے پاس دلائل ہوتے ہیں تو وہ آرام سے بیٹھتے اور بات کرتے کتاب و سنت کے مطابق, لیکن دلائل نہ ہونے کی وجہ یہی تھی کہ لوگوں کا مجموعہ اکٹھا کرنا, لوگوں کو اکٹھا کرنا اور پھر شور شرابہ کر کے واپس چلا جانا. مقصد ان کا صرف اتنا تھا کہ لڑائی جھگڑا ہوگا جس سے یہ ثابت ہو جائے گا کہ ہمیں موقع نہیں ملا بات کرنے کا, اس لیے ہم بات نہیں کر سکتے. وہ بندہ وہ جیتا ہوئے کہ جو میدان میں کھڑے ہوتے, جو میدان سے بھاگ جاتے وہ ہار ہوتے. ان کے پاس جواب نہیں تھا کہ اہل حدیث مولی کو ہم نے جواب دینا ہے, نہ ان کے پاس مولی تھا. وہ آیا تھا کہ لنڈے اور جو جوئی کھیلنے والا, اس میں بندہ کوئی بھی نہیں تھا. وہ صرف اس کے لیے آیا کہ آپ بھی جاری کرے اور اپنا شوشا بنائے واپس آ جائے, لوگوں کو کہنے کہ انہوں نے کنڈی لگایا اور وہ انہوں نے دروازے نہیں کھولا, ہم گیا تھا بات کرنے کے لیے لیکن انہوں نے ہمیں موقع نہیں دیا. پھر رونک کر لیا کہ آپ ہمیں جو ہے نا رونک بنائے, باقی اس میں بندہ کوئی بے اثر نہیں ہے, نہ دیوبندی کا جو ہے نا زبان ہے, نہ وہ الجس کو کبھی جواب دے سکتے. ان کے لیے انہوں نے بڑا بڑا دور سے جو ہے نا بندے منگایا کہ ہم چلو لڑنے کے لیے تیار ہو جائے, یا جھگڑا ہو جائے تو ہمارا طاقت زیادہ ہو جائے, اس کی طاقت کم ہو جائے, ہم طاقتور بن جائیں. باقی جب میں آخری یہ بات کروں کہ جو میدان چھوڑنے والا ہوتا ہے وہ جیتا نہیں ہوتے, تو جس طرح بھائی نے کہہ دیا کہ انہوں نے جو ہے نا وہ بندے لایا کہ وہ نہ کبھی اس طرح بندے بھی تھا کہ کبھی مسجد گیا بھی نہیں, ان کو مسجد جو ہے نا بیٹھنے اٹھنے کا مسجد کا پتہ بھی نہیں تھا, اصول کا کہ مسجد میں اصول کیا ہوتا ہے, مسجد میں کس طرح نماز. اگر اسلام کا بات ہے تو اسلام میں اس طرح باتیں کرنی چاہیے کہ آرام سے بیٹھ کر کے, یا مسجد میں ہو جدھر بھی ہو, قرآن مجید کا بات ہو تو آرام سے کرنا چاہیے, دو نے کرنے, چار نے کرنے, دس نے کرنے, لیکن آرام سے. یہ نہیں کہ میں جو ہے نا اس معلومات کے لیے آ رہا ہوں
میں نے حدیث پڑھنا ہے، یہ پڑھنا ہے، اب وہ میں نے جھگڑا کرنا ہے یا جو ہے نا مطلب ہے کہ کسی کو گالی دینا ہے، برا بھلا کہنا ہے، روڈوں پہ جو ہے نا نعرہ تکبیر و اللہ اکبر، یہ بھی کوئی بات ہوتی ہے؟ ہم نے ہندو کے ساتھ لڑ رہے کہ نعرہ تکبیر یہ جو ہے نا پڑھنا ہے؟ جزاکم اللہ جی، تو آج مسئلہ ہوا ہے جب پہلے ہم نے دعوت دی تو اس کی ایک تحریر بنی تھی کہ پانچ پانچ بندے ہوں گے علماء کے علاوہ، لیکن انہوں نے اتنے زیادہ بندے لائے ہیں جس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کوئی علم کو سمجھنے نہیں آئے بلکہ جھگڑا کرنے آئے ہیں، شرارت کرنے آئے ہیں اور نعرے بازی کرتے ہیں، اور نعرے بازی انہوں نے بہت کیا بھائی روڈ میں۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم۔ انہوں نے جو کچھ کیا اچھا نہیں کیا، ٹھیک ہے نا، انہوں نے جو یہ نعرہ بازی یا مطلب کہ یہ ایسا یہ کوئی بھی کام ہو، یہ پانچ پانچ آدمی کا جو یہ ہوا تھا نا، ان کا طے اہل حدیثوں کا، یہ دو بندیوں کا، ٹھیک ہے نا، تو انہوں نے اتنے آدمی زیادہ لائے، 250 آدمی تھا ان کا، ٹھیک ہے، تو یہ انہوں نے وہی کیا ہے جو وعدہ کیا تھا، وہ انہوں نے وہی کیا ہے کہ پانچ آدمی ہوئیں گے تو ہمارے بھی پانچ ہو گئے، ان بھی پانچ ہو گئے، ٹھیک ہے، یہ تو پانچ دس آدمی تھے یا 20 آدمی تھے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے اتنے زیادہ آدمی لائے اور نعرہ بازی اور ایسے جو برا برا کہنا جو اچھی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، مطلب اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ مناظرہ نہیں کرنا، مناظرہ نہیں کرنا چاہتے تھے نا، یہ تو لڑائی کرنا چاہتے تھے، شور شرابہ کرنے سے یہ بات ہوئی نہیں، یہ جھوٹے تھے، بات کو ٹالنا چاہتے تھے، یہ تو ٹالنا چاہتے تھے نا، یہ کہ بات سے بات ہوئی نہیں اس موضوع پہ، ٹھیک ہے نا، بات یہ اس کا جو ہے نا یہی جو ہے نا، بہت مہربان، میں سنا تھا کوئی مناظرہ ہو رہا ہے کوئی اہل حدیث اور جو بندیوں کے درمیان، تو میں جب آیا تو ادھر تو باہر جھوم تھا لوگوں کا اور نہایت ہی شور غل مچایا ہوا تھا، انہوں نے جو بندیوں کا کوئی عالم بھی تھا وہ باہر کھڑا تھا، تو وہ تقریریں نعرے مار رہا تھا، تقریریں کر رہا تھا انہوں نے جی بڑھ کے، تو وہ ہم نے جا کے کہا مودی صاحب اگر آپ آئے ہیں تو اتنی دور سے تو اندر بھی چلیں بات کریں مناظرے کے لیے، تو وہ اندر نہیں جانے کو تیار تھے، باہر کھڑے ہو کے تقریر کر رہے تھے، تو پھر وہ نعرے بازی بھی لگائے انہوں نے، یا رسول اللہ کا بھی نعرہ لگایا، نعرہ تکبیر بھی لگایا، میں نے نعرہ حیدری بھی لگا دیا انہوں نے، تو یعنی کہ اس طرح کی وہ حرکتیں کر رہے تھے لیکن مناظرے کا کوئی موڈ نہیں تھا ان کا، ان کو کہا اندر آئیں مناظرہ کریں گفتگو کریں، تو وہ کہتے جی باہر ہی کریں گے ہم سڑک پہ کھڑے ہو کے پاگلوں کی طرح، تو میں نے سمجھایا میں کہیں اندر آئیں تو وہ نکلا تھا۔ بزرگ آپ کے کیا تاثرات ہیں جو آج آپ نے دیکھا اس کے بارے میں؟ مجھے یہ دیکھنے میں آیا کہ جس وقت ہمارے جو عالم ہیں طالب صاحب انہوں نے کہا نا کہ یہ اس موضوع پہ یعنی شرک اور کفر ہم ثابت کریں گے عالموں کو، دیوبند کے عالموں کو، یعنی کہ دیوبندی جو ہے ان کا کفریہ شرکیہ اعتقاد ثابت کریں گے، اس وقت وہ جو ہے نا ان میں سے جو 20 آدمی بیٹھے ہوئے تھے نا ان میں سے جو انہوں نے جا کر وہ عالم کو بتایا ہے اور اس وجہ سے وہ اندر نہیں آئے ہیں کہ یہ ہم اس میں جو ہمارے سارے بھید کھل جائیں گے، بھید کھل جائیں گے، اور اس لیے انہوں نے وہ جو پہلا معاہدہ تھا 20 آدمی کا اس کے انہوں نے کہا کہ 50 آدمی ہونی چاہیے یا سب کو جانا چاہیے، یہ ایک جھگڑا کھڑا کرنے والی، جھگڑا کرنے والی، بڑی مہربانی جناب۔ یہ آپ کے کیا تاثرات ہیں اس پروگرام کے بارے میں؟ سر جس طرح سارے بندے آگے بیان کیتا ہے کہ بہت زیادہ شور شرابہ سی تو کوئی گل کرنے کا طریقہ کار نہیں سی، تو میں یہ پیغام دینا شفیق رحمان صاحب ہاں کہ اگر انہوں نے واقعی نیت ہے ارادہ ہے گل بات کرنے کا تو آن، اور اس طرح شور شرابے نال نہ آن بلکہ جس طرح ایک علم والے لوگ آپس میں بہ کے گل بات کرنے نا اس طرح وہ آن بہ کے گل بات کرن، یعنی سمجھن اور سمجھانا ہے، ہاں جی، تو اسی جیسی ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی صلاح کرنا چاہتے ہیں، اس نظریے نال نہیں اکٹھا ہو رہے ہیں کہ کوئی شور شرابہ کرنا یا کوئی جھگڑا کرنا بلکہ صلاح نہیں نیت نال آن، اور ان شاء اللہ میرا شعبہ تے مستریاں ہے، لیکن میں مختصر جی گل یہ کر سکاں کہ میرا گھر ڈیسائڈ اس واسطے ہوا سی کہ مناظرہ ہوگا، اس سے پہلے جی لسٹ میرے کو بھی چکی ہے اس ٹائم، انہوں نے یہ گل کی سی کہ اسی پانچ پانچ بندے آ کے تو مناظرہ کرنا، ٹھیک، جس ٹائم درس قرآن پاک یہ گل ہوئی اصل درس قرآن پاک کرنا ہے، انہوں نے میں کیا کہ تُسی اگر درس قرآن پاک سننا ہے تو پھر مناظرے کا کوئی تعلق نہیں، تُسی آ جاؤ درس قرآن پاک واسطے، اسی تھانوں تہاڈے سوالوں کا جواب دین واسطے تیار، لیکن اس چیز وہ کہل نہیں ہوئی، انہوں نے کیا کہ ساڈے علماء نے بھی آنا ہے، میں کیا کہ تہاڈے علماء نے آنا ہے تو پھر جی شرائط ساڈیاں طے ہوئی نے، اس تو پہلے لسٹ بھی میرے کو چکی ہے کہ جڑی شرائط طے ہوئی ہیں تو اس کے مطابق تُسی آ جاؤ، آ کے تو ساڈے نال گل کرو،
لیکن اس چیز سے بھی نہیں. اصل جہی چیز میں دو تین دفعہ پھر باہر گیا, میں جا کے انہوں نے شبیر رحمان نال گل کی تھی کہ تو اگر مناظرہ چاہنا ہے گل کرنا چاہنا ہے تو تو یہ گل. وہ کہہ ہے کہ میری عوام نو کنٹرول کون کر سی. میں کہ تو مولوی ہے, تیرا حق بنتا ہے اپنی عوام نو کنٹرول کرنا, لیکن جڑے ساڈے ساتھی ہے نے انہوں نے کنٹرول کرنا ساڈا حق ہے. انہوں نے مینو خاص سیدھی سیدھی دھمکی دے دیتی, اگر باہر اتنے کوئی شور شرابہ کوئی قتل غارت ہوئی تو یہ جوابدار تو. اگر میرے ذمے انہیں یہ گل لائی ہے تو وہ کس بیس سے میرے نال پہلے گل کر رہے ہیں. اگر وہ لڑائی تے پہلی مول لڑائی تے سی تو اتنے گیا کیوں سی؟ اور حالانکہ اس تو پہلے اسی درس قرآن پاک دے اسی اعلان کروانے سے ہیں, کیا شبیکر رحمان این بندے لے کے آنا سی؟ بالکل. اگر این بندے پہلے نہیں لے کے آنا سی تو اج کیوں لے گیا؟ انہیں کیا یہ دروازہ دروازہ کھڑکایا ہے؟ اساں کوئی بندہ دروازہ نہیں کھڑکایا. اگر کھڑکایا بھی ہے لیکن پہلے بھی دسی دروازے کھڑکا دے سن, پہلے کیوں نہیں تسی آندے سن؟ اگر پہلے نہیں آندے سن اس کا مطلب صاف ہے, پوری آبادی پورا محلہ یہ گل کہہ رہا ہے. ہوں مینو خود لوگوں کہا کہ تصا اپنا خون گرم نہیں کرنا, لیکن میں ایک دفعہ کیتا ہے, میں دیکھا کہ کی چاہتے ہیں. جس میں خون گرم اپنا کیتا ہے تو وہ بندہ اس ٹائم میرے تے آکڑ گیا, وہ کہنا جا جو کرنا ہی کر, میں تیرے نال ہوں مکنا. میں انہوں نے کہا, میں کہا بھائی اگر لڑائی کرنی ہونی میں ایک گھنٹہ پہلے لڑائی دو گھنٹے پہلے لڑائی میں کر بیٹھا سی, لیکن اصل لڑائی نہیں کرنی. اس واسطے تھی آؤ اگر گل بات کرنی تو آ کے ساڑے گل بات کرو. لیکن انہوں نے اس چیز سے کوئی یعنی کہ انہوں نے یہ کام نہیں کیا, صرف اس وجہ تو نہیں کیا, انہوں نے پتا سی ساڑے جڑے. اس تو پہلے میں مولانا طالب رحمان شاہ صاحب سے یہ باتیں میں سنتا رہا کہ علماء دیوبند کے یہ کہہ دیں, لیکن واللہ میں یہ چاہتا تھا کہ علماء دیوبند سامنے آ جائیں, پتہ چل جائے کہ واقعی ان کے دیوبند کے قید یہ ہیں. لیکن وہ سامنے کیوں نہیں آئے؟ انہیں پتہ تھا کہ ہمارے یہ قید ہیں, اس وجہ سے وہ سامنے آئے. صحیح بات ہے, بڑی مہر کا وہ مطالعہ کرنا چاہتا ہے تو صرف قرآن حدیث کا مطالعہ کرے. علماء دیوبند میں رہ کر وہ دیوبندی رہے گا, حنفی رہے گا, وہ محمدی کبھی نہیں بن سکتا. ہمیں موت آئے گی, لا الہ الا اللہ محمد رسول پہ آئے, ہمیں یہ خوشی ہے. ہمیں اگر کسی فقہ پہ موت آتی ہے ہمیں اس موت کی ضرورت ہی نہیں. شہادت توحید کی, علماء دیوبند سے بھی ہم یہ سنتے ہیں کہ ہم توحید پرست ہیں, ہم نعرہ رسالت نعرہ حیدری یا ایسے کام نہیں کرتے. ان کی اس سے پہلے میں عزت کرتا تھا, اس علاقے میں اہل حدیث ہونے کے باوجود ان کی عزت میرے دل میں تھی, اور ہمارے سب مولوی صاحب جو ہے جتنے بھی انتظامیہ سب جانتے کہ معاویہ جو ہے ان کی عزت کرتا تھا. لیکن جب میں نے ان کے اس پروگرام میں یہ سنا ہے کہ نعرہ رسالت اور نعرہ حیدری, تو میں ان سے بالکل بیزار ہو گئی ہوں, علیحدہ ہو گیا ہوں کہ وہ اتنے علماء ہونے کے باوجود اتنے ان کے شیخ الحدیث ان کے وہاں سب کھڑے تھے اور انہوں نے کسی کو بھی نہیں روکا کہ آپ یہ کلمات نہ کہیں, کیونکہ انہوں نے اس لیے نہیں روکا کہ ہم نے یہ بات کہی تھی جو جتنے لوگ ہیں دوسرے لوگ کھڑے ہیں ہمارے ساتھ وہ سب چلے جائیں, اس لیے میں ان سب سے بیزار. برادران اسلام, آج جو بھی منظر ہم نے دیکھا, یہ منظر اس سے پہلے میں بہت دفعہ دیکھ چکا ہوں کہ یہ علماء دیوبند کا یہ وتیرا ہے, یہ ہمیشہ حق کو چھپانے کے لیے ان کے پاس یا پولیس والے مدد کے نعروں کے علاوہ اور اس کے راہ فرار کے علاوہ کوئی ان کے پاس طریقہ نہیں. اس سے پہلے حضروں میں بھی انہوں نے ایسے ہی جھگڑا کیا, عقائد علماء دیوبند پہ مناظرہ تھا وہاں بھی یہ ایسے ہی چیخے چلائے, حتیٰ کہ گالی گلوچ تک ان لوگوں نے کی, اور آج بھی یہ منظر ہم نے دیکھا. اور میں نے تقریباً 50 مناظرے اس سے پہلے دیکھے ہیں الحمدللہ, جن سارے مناظروں میں ان کا طریقہ کار یہی ہے کہ یہ بھاگنا اسی میں بڑی عافیت سمجھتے ہیں, اور ان کے پاس کوئی حق نہیں ہے. اگر ان کے پاس حق تھا تو یہ آج اپنے 250 ان کے ساتھ مقتدی تھے, ان کو یہ مطمئن نہیں کر سکے, اور یہی ان کے جھوٹے ہونے کے لیے کافی ہے. جزاک اللہ خیر. خالد الرحمان صاحب. جی خالد الرحمان صاحب, آپ ماشاء اللہ آج ادھر آئے ہیں اور کافی دور سے آئے ہیں, تو آپ نے کیا دیکھا ہے آج, کیا تاثرات ہیں؟ جی میں تو زندگی میں پہلی دفعہ ایک مناظرہ دیکھ